أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز خواتین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں وظائف چینل اور میں ہوں آپ کا میزبان آج کے ہمارے اس وظیفے میں آپ کو اسیر زدہ بچے کا علاج بتانے جا رہے ہیں اکثر اوقات ہوتا یہ ہے کہ ہمارے بچوں میں بخار یا چڑچڑاپن آ جاتا ہے خصوصاً وہ بچے جو کہ 5-7 سال کی عمر سے نیچے ہوتے ہیں یہ ان عمروں کے بچوں میں ان مسائل کا سب سے زیادہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا ہے ادویات لینے کے باوجود بھی ہمیں یہ معاملہ جو ہے وہ حل نہ ہو تو اسیب زدہ بچہ اس کو آپ نے 7000 مرتبہ یا جلیلو پڑھ کر دم کرنا ہے 7000 مرتبہ یا جلیلو پڑھ کر دم کرنا ہے اس کے بعد آپ نے ایک کاغذ پر یا جلیلو کا اسم لکھنا ہے اور اس کے ارد گرد آیت الکرسی لکھ دینی ہے اور اس کو آپ نے کسی جو ہے وہ تعویذ وغیرہ میں بنا کر بچے کے گلے میں ڈال دینی ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ کا بچہ درست ہو جائے گا اور ہر تکلیف سے بھی دور ہو جائے گی اس میں یہ ہے کہ آپ جب 5 وقت میں جو ماں ہے بچے کی وہ جب بھی نماز پڑھے نماز پڑھنے کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی جو ہے ورد یا جلیلو کا ورد کرنے کے بعد اپنے بچے پر دم کریں اس سے یہ ہوگا کہ بہت ساری مصائب اور مشکلات جو ہیں وہ آسان ہو جائیں گی اور یہ جب تک بچے کے گلے میں تعویذ رہے گا انشاءاللہ اسے کوئی بھی ڈر یا خوف محسوس نہیں ہوگا اور ڈر اور خوف کے حوالے سے یہ عمل بڑوں پر بھی کیا جا سکتا ہے لیکن کیونکہ بچے زیادہ پریشان کرتے ہیں والدین کو تو ان کے لیے یہ میں نے عمل بتایا ہے اس عمل میں اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ ہم سے وظائف کے بارے میں رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں رہنمائی حاصل کرنے کے لیے ہمارا نمبر واٹس اپ پر دیا گیا ہے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دیا گیا ہے واٹس اپ کریں ہمیں انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ